الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنزيل أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وبإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا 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 میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ اس کائنات کا اکیلا تنی تنہا بادشاہ ہے شہنشاہ ہے الملک اللہ یہاں نہ کسی کی بادشاہی ہے نہ رہے کی آئے چلے گئے اٹھ گئے مر گئے پٹ گئے لٹ گئے قبروں کے نشان مٹ گئے کل من علیہا فان ہر شے کو فنا ہے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ ہمیشہ رہنے والی بادشاہی صرف تیرے رب کی ہیں اِنَّ الْأَمْرَ كُلَّهُ لِلَّهِ ساری کائنات پر حکومت صرف تیرے اللہ کی ہیں یہ حکومت کب سے ہیں لِلَّهِ الْأَمْرَ اللہ ہی کی حکومت کب سے ہیں مِن قَبْلُ یہ کب تک رہے گی وَمِن بَعْدُ اللہ کی حکومت کی ابتدا کوئی نہیں اللہ کی حکومت کی انتہا کوئی نہیں اللہ کی حکومت کے حد کوئی نہیں زمانوں میں اس کی حکومت مکان پر اس کی حکومت مشرق پر اس کی حکومت مغرب پر اس کی حکومت شمال پر اس کی حکومت جنوب پر اس کی حکومت آسمانوں کا وہ بادشاہ زمینوں کا وہ بادشاہ وَيُمْ سَقُ السَّمَاوَاتِ آسمانوں کو روکنے والا زمینوں کو تامنے والا وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ فُتِحَتْ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ زمین اس کے مٹی میں آسمان اس کے غلام سورج چاند تارے سیارے اپنے غلام وہ اپنی بادشاہی میں واحد اور احد اس کا شریک کوئی نہیں اس کا مشیر کوئی نہیں اس کا مددگار کوئی نہیں اس کا سنگی کوئی نہیں اس کا ساتھی کوئی نہیں وہ وحدہ لا شریک ہیں اور احد اور صمد ہیں وہ رحمان اور رحیم ہیں اور ملک القدوس ہے وہ سلام اور مؤمن ہیں مہیمن العزیز الجبار المتکبر ہیں خالق ہیں باری ہیں مصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم ہیں وللہ الاسماء الحسنی یہ سارے خوبصورت ناموں کا مالک ہیں اللہ سے بات کچھ نہیں اللہ جیسا کوئی نہیں اللہ کا مثال کوئی نہیں اللہ کا مثل کوئی نہیں اللہ رنگ روپ سے پاک ہیں اللہ زوال ذوق سے پاک ہیں اللہ ظلم جہل سے پاک ہیں اللہ کے خزانوں کی حد نہیں اللہ کی جباری کی حد نہیں اللہ کی بسطوں کی حد نہیں اللہ کی رحمتوں کی حد نہیں وہ لا مکان اور لا زمان ہیں وہ سوتا نہیں لا تاخذہ سنہ وہ اونگتا نہیں ولا نوم اس نے ساری کائنات کو لاگی تلوار سے مٹھا دیا اور کاٹ دیا اور مشرق میں بھی لا ہیں اور مغرب میں بھی لا ہیں اور شمال میں بھی لا ہیں اور جنوب میں بھی لا ہیں نس نس میں اللہ پتنگے پتنگے میں اللہ پروانے پروانے میں اللہ کلی کلی میں اللہ پھول پھول میں اللہ جبریل کی طاقت میرے رب کی قدرت میکائیل کی طاقت میرے رب کی قدرت اسرافیل کی طاقت میرے رب کی قدرت میکائیل کی طاقت میرے رب کی قدرت ساتو آسمان کا بلندیا میرے رب کی قدرت زمین کا فرش میرے رب کی قدرت ہر شے پر لا ہیں جبریل کی نفی لا الہ میکائیل کی نفی لا الہ اسرافیل کی نفی لا الہ اسرائیل کی نفی لا الہ کائنات کی نفی لا الہ کل کائنات کی نفی لا الہ صدر وزیروں کی نفی لا الہ یہ سب لا ہیں یہ سب لا ہیں یہ سب لا ہیں اور اللہ ہی اللہ ہے اور اللہ ہی اللہ ہے اللہ نور السماوات والارض اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم ہر شے پر لا ہے جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جز لا ہوا کل لا ہوا